فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. نماز سیریز کے تحت نماز با جماعت کا بیان چل رہا ہے. اس سلسلے میں ہمارے سامنے جو موضوع ہے وہ موضوع ہے نماز با جماعت کا حکم. نماز با جماعت کا حکم کیا ہے؟ یہ مسئلہ بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک بہت بڑا طبقہ ہے عوام میں, گرچہ کہ علماء میں بھی اختلاف ہے اس سلسلے میں, لیکن عوام کا ایک بہت بڑا طبقہ ہے تو یہ سمجھتا ہے کہ باجماعت نماز کوئی ضروری نہیں ہے. اگر کوئی باجماعت نماز پڑھتا ہے, مسجد میں جاتا ہے, اذان سنتا ہے, اقامت ہوتی ہے اور اس کے حساب سے مسجد میں حاضر ہوتا ہے اور نماز مسلمانوں کے ساتھ پڑھتا ہے تو بہتر ہے, اچھا ہے. لیکن اگر ایسا نہیں کرتا ہے تو ابھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے, اسے جہاں میسر آئے پڑھ لے, وہ اپنے گھر میں بھی پڑھ لے تو کوئی مسئلہ نہیں, آفس میں بھی پڑھ لے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. یعنی مسجد میں حاضر ہو کر کے مسلمانوں کے ساتھ ان کی جماعت میں نماز پڑھنا یہ ضروری ہے اور ہر شخص پر ضروری ہے, جس کو فرض عین کہا جاتا ہے, یہ نہیں سمجھتا. جبکہ اہل علم کے اس سلسلے میں جو اقوال ہیں دلائل کی روشنی میں, بعض دلائل کی بنیاد پر جو علماء کے اقوال ہیں ان میں بھی صحیح دلائل کی روشنی میں جو راجح اور تاکیدی موقف ہے, درست موقف ہے, وہ یہی ہے کہ نماز با جماعت مسجد میں حاضر ہو کر کے پڑھنا یہ فرض عین ہے. فرض ہے اور عین ہے, ان دونوں باتوں کو سمجھنا ضروری. فرض کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ سنت نہیں ہے, مستحب نہیں ہے, یعنی ایسی بات نہیں ہے کہ سنت ہے وہ, اگر کرتا ہے تو بہت اچھی بات ہے, نہیں کرتا ہے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے بہت زیادہ, یا مستحب ہے یعنی اچھی چیز ہے, نہیں کیا تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے, نہ تو ایسی بات ہے, بلکہ یہ فرض ہے یعنی واجب ہے, حتمی ہے, لازم ہے, طے ہے, نمبر ایک. دوسری چیز ہے عین. عین کا لفظ اس لیے استعمال کیا جاتا ہے کیونکہ فرض کی دو قسمیں ہیں, ایک فرض جو ہوتا ہے جو ہر شخص پر فرض ہوتا ہے, اور ایک فرض وہ ہوتا ہے جو کفائی فرض ہوتا ہے, یعنی کچھ لوگوں کے لیے فرض ہے, وہ کچھ لوگ بھی اگر اس چیز پر عمل کر لیتے ہیں تو بقیہ تمام لوگ اس کے اجر و ثواب میں شامل ہو جائیں گے, شریک ہو جائیں گے. اگر کوئی بھی اگر اس پر عمل نہیں کرے گا تو ایسی صورت میں اس فرض پر چونکہ عمل نہیں ہوا ہے بالکل ہی, اس لیے سب کے سب گنہگار ہوں گے. تو یہ فرض کفائی کہا جاتا ہے. یہ فرض کفائی بھی نہیں ہے کہ کچھ لوگ باجماعت پڑھ رہے ہیں تو کوئی بات نہیں, بقیہ لوگ نہ پڑھیں, کوئی حرج نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے, بلکہ یہ فرض عین ہے. فرض ہے, عین ہے, اس لیے کہ ہر شخص پر, جو بھی جس کے اوپر بھی جماعت فرض ہے, ایسے شخص پر چاہیے کہ وہ باجماعت نماز کے لیے مسجد میں حاضر ہو, الا یہ کہ وہ معذور ہو. اور کون لوگ معذور ہیں, انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ان کا تذکرہ آئے گا. تو دیکھیں, نماز باجماعت ادا کرنا مردوں کے اوپر جنہیں جو اس عمر کو ہیں, کو پہنچ چکے ہیں, جو نماز کی فرضیت کی عمر ہے یعنی بلوغت کی عمر ہے, ایسے ہی تمام تر وہ جو شرائط ہیں جن کا تذکرہ گزر چکا ہے نماز کی فرضیت کے حوالے سے, ان کو ساتھ میں رکھتے ہوئے یہ بھی ایک چیز ہے اس کے اندر کہ انہیں قدرت ہو, طاقت ہو, یعنی مسجد میں وہ حاضر ہو سکتے ہوں, اور دونوں صورتوں میں, سفر کی حالت ہو یا حضر کی حالت ہو, یعنی آدمی اپنے گھر میں ہو, یعنی غیر مسافر ہو یوں سمجھ لے, اور یا پھر مسافر ہو, دونوں صورتوں میں اس کے لیے بہرحال پنج وقتہ نمازیں, فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, یہ پنج وقتہ نمازیں, ایسے ہی جمعہ کا بھی ایک مستقل انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے سامنے تفصیلی گفتگو اس پر ہوگی, اس کا بیان آئے گا. تو پنج وقتہ نمازوں کے لیے خصوصیت کے ساتھ یہ مسئلہ سمجھ لینا چاہیے کہ فرض عین ہے ہر شخص پر جو قادر ہے, اور مرد عورتوں کے لیے نہیں, با جماعت نماز کے لیے مسجد میں حاضر ہونا ضروری ہے. ایسا بھی نہیں ہے کہ کچھ لوگ پڑھنے تو کافی ہے, اور ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ واجب اور فرض نہیں ہے, اس لیے کرنا ضروری نہیں ہے, بلکہ یہ ضروری ہے اور سب پر ضروری ہے. اس سلسلے میں بہت ساری دلیلیں ہیں جو صریح دلیلیں ہیں, قرآن کریم کی آیات کی دلیلیں ہیں, اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی احادیث کی دلیلیں ہیں, امت کے صحابہ سلف کے آثار کی دلیلیں ہیں. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کچھ دلائل کا خصوصیت کے ساتھ یہاں پر تذکرہ, اگرچہ کہ کچھ قدرے کچھ تفصیل بھی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہو ہی جائے گی, لیکن اس لیے یہ تفصیلات آپ کے سامنے آئیں گی تاکہ یہ مسئلہ اچھی طرح سے ازبر ہو جائے,
हम तमाम भाइयों के जहनों में ये चीज़ अजबर हो जाए, बैठ जाए कि नमाज़ बाजमात फ़र्ज़ है और आइनी तौर पर फ़र्ज़ है। आइनी तौर पर हर हर मर्द पर नमाज़ बाजमात फ़र्ज़ है, इसमें कोताही करना बग़ैर उज़्र के नाकाबिले माफ़ी है। इसी मकसद को सामने रखते हुए ये दलायल एक से दो हलकों में आपके सामने ज़िक्र किए जा रहे हैं, गरचे के दलायल बहुत ज़्यादा हैं, बहुत सारी दलीलें हैं, लेकिन फिर भी इख्तिसार के साथ क़दरे तफसील से इंशाअल्लाह तबारक व तआला चंद दलीलें आपके सामने रखी जा रही हैं। देखें, पहली बात तो ये है, कुरान करीम की आयतों पर अगर हम गौर करें तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِن وَرَائِكُمْ وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى لَمْ يُصَلُّوا فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت کریمہ میں ارشاد فرماتا ہے، اور یہ آیت کریمہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 102 ہے۔ یہ آیت کریمہ خوف کے ماحول کو بیان کر رہی ہے کہ جنگ کے میدان میں ہو، جنگ کے حالات ہوں، ایسی صورت میں نماز کا کیا طریقہ ہوگا۔ آپ غور کریں، تفصیل میں جائیں بغیر، اس آیت کریمہ کا جو معنی اس کا خلاصہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کو حکم دیتا ہے، فرماتا ہے جب آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ نماز قائم کریں تو آپ جنگ کے ماحول میں، جنگ کی حالت میں مسلمانوں کی دو ٹکڑی بنا لیں، یعنی دو حصوں میں تقسیم کر لیں، ایک حصہ آپ کے ساتھ باجماعت نماز پڑھے اور ہتھیاروں وغیرہ کا اہتمام رکھے، اس کے لیے چوکس رہے، ہتھیاروں وغیرہ کو اپنے پاس ہی رکھے تاکہ ایسا نہ ہو کہ دشمن حملہ کر دے، اور آپ کے ساتھ نماز پڑھے، اور پھر اس کے بعد دو رکعت پڑھنے کے بعد یہ فارغ ہو کر کے الگ ہو جائیں، اور اس کے بعد وہ پہلا طبقہ، پہلی جماعت، پہلا گروہ جو نماز میں شامل نہیں تھا، مسلمانوں کی نگرانی کر رہا تھا، حالات کی دیکھ ریکھ کر رہا تھا، وہ آپ کے ساتھ شامل ہو جائے، اور اس کے بعد وہ آپ کے ساتھ نماز پڑھے بقیہ، اور پھر اس کے بعد آپ کے ساتھ وہ سلام پھیر دیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس بات کا حکم دیا جا رہا ہے۔ یہاں غور طلب بات یہ ہے کہ سخت خوف اور ڈر کے ماحول میں، جنگ کے ماحول میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کو اور مسلمانوں کو نماز کا حکم دے رہا ہے، اور نماز کا نہیں بلکہ جماعت بنا کر کے نماز پڑھنے کا حکم دے رہا ہے، اور اس میں دو پہلو سمجھنے کا ہے۔ ایک بات تو یہ ہے، آپ دیکھیے بات آ چکی ہے کہ فرض عین ہے، اس میں دونوں نقطے موجود ہیں سمجھنے کے، کہ یہ فرض بھی ہے اور عینی طور پر فرض ہے۔ اگر جماعت فرض نہ ہوتی تو اس زحمت کی کوئی ضرورت نہیں تھی کہ جنگ کے ماحول میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کو حکم دے کہ آپ جماعت کے ساتھ مسلمانوں کو نماز پڑھائیے، اس لیے کہ واجب ہے، فرض ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو اور صحابہ کو، مسلمانوں کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ جماعت کے ساتھ گرچہ میدان جنگ ہے آپ کو نماز پڑھنا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا یہ سنت نہیں ہے، مستحب نہیں ہے، بلکہ فرض ہے۔ رہی یہ بات کہ فرض عین ہے، یہ بھی یہاں ثابت ہو جاتا ہے، وہ یہ کہ اگر ایک جماعت، یعنی مسلمانوں کی، جو مسلمان میدان جنگ میں شریک ہو رہے ہیں، ان میں سے اگر آدھے لوگ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نماز میں شامل تھے تو اگر فرض کفایہ ہوتا یہ تو اتنے ہی لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ لیتے، سلام پھیر لیتے، نماز سے فارغ ہو جاتے، بقیہ لوگوں کو نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ فرض کفایہ ہے، آدھے لوگوں نے پڑھ لیا ہے، کافی ہے بقیہ لوگوں کے لیے۔ نہیں میرے بھائیوں، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چونکہ حکم دیا ہے کہ اس کے بعد بقیہ جو لوگ ہیں وہ بھی حاضر ہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھیں، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ فرض کفایہ نہیں ہے بلکہ فرض عین ہے۔ اس لیے کہیں بھی دور دور تک ہمارے اور آپ کے ذہنوں میں یہ شبہ نہیں آنا چاہیے کہ کوئی بات نہیں، الحمدللہ مسجدیں قائم ہیں، جماعت قائم ہیں، ہم جماعت کے ساتھ نہیں پڑھ رہے ہیں تو کیا ہوا؟ بہت سارے لوگ، مسلمانوں میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو جماعت کے ساتھ الحمدللہ نماز پڑھ رہے ہیں، اور مسجدیں ویران نہیں ہیں، جماعتیں ہو رہی ہیں، مسجدیں بھری ہوئی ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں، ہم کچھ لوگ نہیں بھی گئے تو۔ میرے بھائیو، یہ تصور کہیں بھی غلطی سے نہیں آنا چاہیے کہ کیونکہ اس سے زبان قال نہیں تو زبان حال سے یہ تصور مل رہا ہے کہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا عین نہیں ہے بلکہ کفایہ ہے، کیونکہ کچھ لوگ پڑھ رہے ہیں کافی ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا کہ نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا ہے، گرچہ میدان جنگ میں ہے، یہ دلیل ہے کہ فرض ہے، اور پھر دونوں طبقوں کو، سارے مسلمانوں کو ایک ایک کر کے نماز پڑھنا ہے اللہ کے نبی کے ساتھ جماعت میں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ فرض عین ہے، کفایہ نہیں ہے۔ میرے بھائیو، یہ ایک دلیل تھی جس کے پتہ چلتا ہے واضح طور پر کہ نماز باجماعت جو ہے یہ فرض ہے، فرض عین ہے۔ ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے دوسری آیت کریمہ کے اندر، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو،
और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो, यानी नमाज नमाज पढ़ने वालों के साथ जमात के साथ मुसलमानों की नमाज पढ़ो। अल्लाह तबारक तआला ने क्या फरमाया, नमाज पढ़ने वालों के साथ नमाज पढ़ो, रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। ये वाज़ह दलील है मेरे भाइयों, सरीह दलील है कि अल्लाह तबारक तआला हुक्म दे रहा है कि मुसलमानों की जो नमाजियों की जमात है मस्जिद के अंदर, जमात के साथ नमाज़ पढ़ रही है, तुम उनके साथ नमाज पढ़ो। तो ये असल हुक्म दिया गया है। अहले उज़्र जो हैं वो इससे खारिज हैं, असल की बुनियाद पर यह बात कही गई है अल्लाह तबारक तआला। और वाज़ह सी बात है, अल्लाह फरमाता वरकऊ, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ने वालों के साथ, रुकू करने वालों के साथ। इससे पता चलता है कि हुक्म है, और हुक्म वजूब पर दलालत करता है। इससे पता चलता है कि जमात के साथ नमाज पढ़ना ये वाजिब है, और इस चीज़ को वजूब से हटाने वाली कोई चीज़ हमारे सामने नहीं है। और इंशाल्लाह तबारक तआला, चूँकि जैसा कि हमने अर्ज़ किया है कि बहुत सारी बातें इंशाल्लाह अज़्ज़ोजल आपके सामने आनी है, तो ये बात वाज़े हो जाएगी, ये मसला ख़त्म हो जाएगा कि इस सिलसिले में अगर कोई शुबहा है, कोई उज़्र है, तो इंशाल्लाह तबारक तआला उसका इजाला हो जाएगा। तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक तआला हमें कुरान करीम की बस मज़ीद और भी बहुत सारी आयतें हैं जिनसे अहले इल्म ने इस्तिदलाल किया है नमाज बाजमात पर, लेकिन हमें इन दो आयतों पर ही अल्लाह तबारक तआला गौर करने की तौफीक अता फरमाए कि अल्लाह ताला ने किस तरीके से मैदान जंग में, और वहाँ भी रुख्सत नहीं और ना किफ़ाए की गुंजाइश है, और ऐसे अल्लाह ताला का साफ हुक्म है कि नमाज पढ़ने वालों के साथ, मुसलमानों की जमात के साथ नमाज पढ़ो। अल्लाह ताला हमें और आपको नमाज बाजमात की तौफीक अता फरमाए, नमाजी बनने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह अज़्ज़वजल हमें अगर हमारे साथ कोई उज़्र नहीं है तो अल्लाह अज़्ज़वजल हमें और आपको बाजमात मुसलमानों के साथ नमाज़ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए इंशाल्लाह तबारक तआला। और बहुत सारी बातें हैं जो अगले हलके में आएंगी। अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको ये बातें संजीदगी से सुनने की और बहुत ही ज़्यादा फ़िक्रमंदी से इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।